السلام علیکم اور پاکستان ایکسپریس سے آپ سب کو خوش آمدید. آج کی ویڈیو میں پاکستان ایکسپریس پہنچے گی اتراکھنڈ, وہاں سے روانہ ہوگی اور پھر زبردست پہاڑوں میں برف کھاتی ہوئی اور غاروں سے گزرے گی صحابہ کے پاس. راولپنڈی اور کراچی کے درمیان چلنے والی یہ ریگولر ٹرین سروس ہے. راولپنڈی سے صبح 6 بجے روانہ ہوتی ہے اور 6:48 پر پہنچتی ہے یہ اتراکھنڈ. یہ بھائی صاحب لیٹ آئے ہیں اور اب چل کے ٹرین پر سوار ہو رہے ہیں.